अब वो एक नौउम्र तुर्क बच्चा नजर आ रही थी। खबरदार कोई कोताही ना हो, दिलशाद आगा ने चलते वक्त तलकीन की। खानुम आगा आप बेफिक्र रहें, हमारे जीते जी इन पर कोई आंच नहीं आ सकेगी। मुहाफिजों में से एक ने जवाब दिया। 5 मुहाफिज गलफूरा को साथ लेकर बरामदे से होते हुए खैमों की तरफ बढ़ गए। दिलशाद ने भी अब तलवार संभाल ली और बाकी मुहाफिजों के साथ फिर उस जगह पर आ गई जहां कुछ देर पहले तगर और अमीर मूसा एक दूसरे से गुत्थम गुत्था हुए थे। उस वक्त तक अमीर मूसा के आदमियों ने बस्ती वालों पर काबू पा लिया था। बस्ती के कई जवान मारे जा चुके थे, लेकिन वो मजबूर थे। तमाम लश्करी अमीर मूसा के साथ थे। दिलशाद के साथ अब सिर्फ 5 मुहाफिज रह गए थे। दिलशाद मैदान में पहुंची। अमीर मूसा एक जगह बैठा अपने आदमियों को हिदायत दे रहा था। अब वो इस बस्ती का मालिक था। सूरज निकल रहा था। अमीर मूसा की आंखों में खूनी साए साफ लहराते नजर आ रहे थे। अमीर मूसा ने दिलशाद को आते देखा, लेकिन वो उसकी ताजीम के लिए ना उठा। दिलशाद के शाहाना वकार को सदमा पहुंचा। वो अमीर मूसा जो उसके शौहर के सामने उसके जूते उठाने पर आमादा रहता था, उस वक्त गुरूर से सर उठाए उसके सामने बैठा था। दिलशाद ने भी उसकी तरफ तवज्जो न दी और करीब पहुंचकर इस तरह इधर उधर देखने लगी जैसे उसने अमीर मूसा को देखा ही ना हो और किसी और को तलाश कर रही हो। फिर उसकी नजर एक जगह ठहर गई। 4 आदमी तगर को पकड़ के ला रहे थे। तगर के लिबास पर खून की छींटें थीं। जफर तगर को बेबसी के आलम में देखकर अमीर मूसा ने एक जोर का कहकहा लगा दिया, लेकिन दिलशाद के दिल से हूक सी उठी और वो तड़प के तगर के पास पहुंची। छोड़ दो इसे, दिलशाद ने पूरी आवाज से चीखते हुए हुक्म दिया। तगर के साथ आने वाले 2 सिपाही घबरा के पीछे हट गए, लेकिन बाकी 2 उसे पकड़कर खड़े रहे। उन्होंने अमीर मूसा की तरफ देखा जैसे वो उसके हुक्म के मुंतजर हों। छोड़ दो, मैं हुक्म देती हूँ। दिलशाद फिर गरजी। इसके साथ ही उसने तलवार बुलंद की। अगर तुमने इसे ना छोड़ा तो मैं तुम दोनों को कत्ल कर दूंगी। इसे नहीं छोड़ा जा सकता खानुम आगा। अमीर मूसा अपनी जगह से उठकर दिलशाद की तरफ बढ़ा। अमीर मूसा कदम मत बढ़ाओ। दिलशाद ने पलटकर अमीर मूसा से कहा, मेरे करीब आना है तो तलवार लेकर आओ। मैंने हत्थे पर हमला नहीं करना चाहती। अमीर मूसा के हाथ में तलवार न थी। वो अपनी खून आलूद तलवार वहीं छोड़कर आगे बढ़ाया था। दिलशाद की याद दहानी पर वो बौखला गया। उसने दौड़कर तलवार उठा ली। दिलशाद की तलवार पहले ही हवा में लहरा रही थी। 5 मुहाफिज उसके गिर्द दायरा बनाकर खड़े हो गए थे। मैं अमीर हुसैन का नमकखार हूँ, खानुम आगा पर हाथ नहीं उठाना चाहता। अमीर मूसा ने दिलशाद को मरूब करने की कोशिश की। खानुम की वजह से मैंने उसकी बीवी को छोड़ दिया, लेकिन उसे नहीं बख्श सकता। मैं भी एक एहसान फरामोश के गंदे खून से अपनी तलवार को आलूदा नहीं करना चाहती। दिलशाद ने अपनी तलवार की नोक तगर के पकड़ने वालों में से एक के कांधे से लगा दी। वो तगर को छोड़कर पीछे हट गया। दूसरा भी घबरा गया। उसने भी तगर को छोड़ दिया। तगर, तुम मेरे करीब आ जाओ, दिलशाद ने बड़े पुरसुकून लहजे में कहा। तगर कदम बढ़ाकर मुहाफिजों के हल्के में आ गया। दिलशाद ने सर उठाकर हवेली की तरफ देखा। अमीर मूसा समझ गया कि दिलशाद हवेली में जाना चाहती है। वो बढ़कर दिलशाद और हवेली के दरमियान खड़ा हो गया। ये मेरा मुजरिम है खानुम। अमीर मूसा ने तगर को खूंखार नजरों से देखा। ये मेरा मोहसिन भी है अमीर मूसा, मैं इसकी हिफाजत करूंगी। खानुम, मुझे गुस्ताखी पर मजबूर न करें। मैं एहसान फरामोशी नहीं कर सकती अमीर मूसा। मैं इसे नहीं जाने दूंगा। मुजरिम को मेरे हवाले करो। मूसा के लहजे में गुस्ताखी आ गई। मैं इसे अपने साथ ले जाऊंगी मूसा। दिलशाद ने फैसला कुन अंदाज में कहा, अगर तुम तगर को मुजरिम समझते हो तो अपना मुकदमा अमीर हुसैन के सामने पेश करो। उनकी वापसी का इंतजार करो। तुम इसे छोड़ोगी या नहीं? मूसा और ज्यादा गुस्ताखी से बोला। मूसा, दिलशाद गुस्से से बोली, तुम पर अब तक नशा सवार है। तुम मुझ पर हुक्म चलाने वाले कौन होते हो? मैं जो चाहे करूंगी। रोक सकते हो तो रोक लेना। दिलशाद ने मुहाफिजों के हल्के में हवेली की तरफ चलना शुरू कर दिया। मूसा को मजबूरन रास्ता देना पड़ा। वो एक तरफ हट गया। दिलशाद तगर को हिफाजत के साथ कमरे में ले आई। मूसा बुड़बुड़ाता और पैर पटकता हुआ वापस हुआ, लेकिन वापसी से पहले उसने 15 सिपाहियों को दिलशाद का कमरा घेरने का हुक्म दे दिया। दिलशाद ने इससे पहले ही अपनी हिफाजत का इंतजाम कर लिया था। उसने 3 मुहाफिज दरवाजे पर मुकर्रर किए और 2 को पुश्त की खिड़की पर पहरा देने के लिए भेज दिया। अजीम मलिका, तगर ने कमाले अदब से कहा, मैं आपके एहसान को उम्र भर नहीं भूल सकूंगा। नहीं तगर, दिलशाद आहिस्ता से बोली, मैं तुमसे शर्मिंदा हूँ। मेरे आदमियों ने इंतहाई घिनौना कदम उठाया है। एहसान फरामोशी की ऐसी मिसाल शायद तारीख पेश न कर सके। अमीर मूसा हमेशा से एक खतरनाक दोस्त है, लेकिन उसकी बहादुरी की वजह से अमीर हुसैन इसे साथ रखते हैं। तगर ने कोई जवाब न दिया। उसकी मुतजस्सिस नजरें कमरे में किसी को तलाश कर रही थी। शायद तुम गलफूरा को तलाश कर रहे हो, दिलशाद ने बैठते हुए कहा। वो हमसे ज्यादा महफूज है। अमीर मूसा के हाथ शायद उस तक कभी न पहुंच सके। तगर की नजरें सवालिया निशान बनकर दिलशाद के चेहरे पर टिक गई।
تغر، دلشاد نے کہنا شروع کیا کہ مجھے تم سے زیادہ غلفورہ کی فکر تھی۔ مرد اگر لڑ کر مر جائے تو اس کی عزت بڑھ جاتی ہے، لیکن عورت اگر ایک بار عزت کھو دے تو پھر کبھی وقار حاصل نہیں کر سکتی۔ مجھے معلوم تھا کہ امیر موسیٰ تمہاری بستی والوں کو شکست دے دے گا، اس کا بھی امکان تھا کہ شاید اس داروگیر میں تم بھی مارے جاؤ گے۔ اس کے باوجود میں نے غلفورہ پر پہلے توجہ دی۔ اسے میں نے اپنے 5 با اعتماد محافظوں کے ساتھ جنوب میں تاتاری سردار تیمور کے پاس علاقہ گرم سیر میں بھیج دیا ہے۔ خدا کرے وہ خیریت سے وہاں پہنچ جائے، اس کے لیے اس سے زیادہ محفوظ جگہ اور کوئی نہیں ہو سکتی۔ ملکہ عالیہ، تغر بڑی رقت سے بولا، آپ کا یہ احسان میری جان بچانے سے بھی بڑا ہے۔ اب نہ مجھے اپنا علاقہ چھننے کا غم ہے اور نہ اپنی جان کی پرواہ۔ آپ کتنی عظیم ہیں ملکہ۔ امیر حسین نے نشے کی حالت میں ایک بہت بڑی احسان فراموشی کی تھی، لیکن یہ اس کے لیے مفید ثابت ہوئی۔ اس نے اپنے دل کو یہ کہہ کر مطمئن کر لیا کہ جنگ میں ہر بات جائز ہے۔ جنگجو لوگوں کا یہ قول خواہ کتنا ہی درست ہو، لیکن اس کا اطلاق ہر جگہ نہیں کیا جا سکتا۔ تغر اور موسیٰ کے درمیان کوئی جنگ یا حالت جنگ نہ تھی۔ تغر نے تو ملکہ کابل کا نام سن کر انہیں سہارا دیا تھا، جس کے صلے میں اسے اپنے علاقے سے ہاتھ دھونا پڑے۔ وہ قید ہو گیا اور غلفورہ کو جان بچا کر بھاگنا پڑا۔ موسیٰ کو کسی بات کا افسوس نہ تھا۔ اس نے اپنے سوار چاروں طرف پھیلا دیے اور دور دور تک قبضہ کر لیا۔ امیر حسین کے مفرور لشکر کے سوار ادھر ادھر مارے پھر رہے تھے۔ موسیٰ نے اپنے سوار ان کی تلاش میں بھیج دیے تھے۔ اس طرح روزانہ 2-4 مفرور لشکری اس کے پاس پہنچ رہے تھے اور موسیٰ کی طاقت میں دن بدن اضافہ ہو رہا تھا۔ کچھ دن بعد امیر موسیٰ کے اہل خاندان اور بال بچے بھی اس کے پاس آ گئے۔ امیر حسین نے جس وقت مغلوں پر حملہ کیا، لشکریوں کی خواتین رسد لانے والے دستوں کے ساتھ تھیں۔ انہیں جب امیر حسین کی شکست کی خبر ہوئی تو وہ پہاڑوں میں روپوش ہو گئیں اور مغلوں کے آگے بڑھ جانے کے بعد اپنے لواحقین کو تلاش کرنے لگیں۔ اس طرح تمام مفرور لشکری ایک ایک کر کے امیر موسیٰ کے پاس پہنچ گئے۔ موسیٰ کو ان مفرور لشکریوں سے یہ بھی معلوم ہوا کہ امیر حسین بھی جان بچا کر نکل گیا تھا۔ اس کی تلاش میں موسیٰ نے بہت سے سوار دوڑا دیے۔ امیر حسین بہرحال موسیٰ کا امیر تھا۔ موسیٰ اس کی بہت عزت کرتا تھا اور اس سے ڈرتا بھی تھا، لیکن اب اسے دلشاد کی طرف سے بھی ڈر پیدا ہو گیا تھا۔ تمام لشکریوں کو معلوم تھا کہ موسیٰ نے دلشاد کو قید کر رکھا ہے۔ امیر حسین کی واپسی پر کیا ہوگا، اس خیال سے موسیٰ بہت پریشان تھا۔ آخر موسیٰ نے بڑی سوچ بچار کے بعد دلشاد کے کمرے پر سے پہرا اٹھا لیا۔ دلشاد حالات کا بغور جائزہ لے رہی تھی۔ اسے بھی معلوم ہو گیا تھا کہ امیر حسین زندہ ہے اور کسی وقت یہاں پہنچ سکتا ہے۔ موسیٰ کی یہ تمام پیش بندیاں اور مہربانیاں اسی وجہ سے ہیں۔ دلشاد کو اپنی زیادہ فکر نہیں تھی، وہ تغر کی وجہ سے ہر وقت پریشان رہتی تھی۔ وہ خوب جانتی تھی کہ موسیٰ کی یہ مہربانی کسی وقت بھی تبدیل ہو سکتی ہے۔ دشمنی کے سلسلے میں امیر موسیٰ کمینی سے کمینی حرکت کر سکتا تھا۔ وہ تغر کو کمرے سے ایک لمحے کے لیے بھی نہ نکلنے دیتی تھی اور ہر وقت چوکنا رہتی تھی۔ ایک اندھیری رات میں دلشاد نے تغر کو تیار ہونے کا حکم دیا۔ تغر بھی اس قید سے تنگ آ گیا تھا اور اپنی آزادی کے لیے ہر قسم کا خطرہ مول لینے پر آمادہ تھا۔ دلشاد نے ایک گھوڑا ضروری سامان کے ہمراہ بستی کے دور بھجوا دیا تھا۔ تغر کے تیار ہونے کے بعد اسے اپنے ایک محافظ کے ساتھ پچھلی کھڑکی سے باہر نکالا۔ دلشاد نے دھڑکتے دل سے تغر کو خدا حافظ کہا اور اسے بھی گرم سیر کی طرف روانہ کر دیا۔ ایک تو اندھیری رات، پھر امیر موسیٰ پہرا اٹھا کر اس طرف سے لاپرواہ ہو گیا تھا، اس لیے تغر کو نہ تو کسی نے دیکھا اور نہ تعقب کیا۔ وہ بڑی آسانی سے گھوڑے تک پہنچ گیا۔ یہ اس کا علاقہ تھا، راستے جانے پہچانے تھے۔ اس نے محافظ کو واپس بھیج دیا اور ایک پرپیچ مگر محفوظ راستے پر اپنا گھوڑا ڈال دیا۔ اس کا رخ گرم سیر کی طرف تھا۔ امیر حسین اور شہر سبز کے سردار تیمور نے مشترکہ لشکر کے ساتھ سیستانیوں کے 7 قلعوں پر قبضہ کر لیا تھا۔ یہ بہت بڑی کامیابی تھی۔ سامان رسد کے علاوہ ان کے ہاتھ بے شمار تازہ دم گھوڑے اور سیستانی سوار اور پیادے آ گئے۔ امیر حسین نے اپنے لشکر کے ساتھ فوراً شمال کا رخ کیا تھا، مگر تیمور زخموں کی وجہ سے قریب کی پہاڑیوں میں ٹھہر گیا تھا۔ یہ مقام بڑا پرفضا تھا، دور دور تک انگور کی بیلیں تھیں۔ ہوا کے خنک جھونکے مشام جان کو معطر کرتے تھے۔ تیمور کی بیوی الجائی خاتون آغا اور ننا جہانگیر اس کے پاس پہنچ گئے تھے۔ الجائی خاتون اپنے شوہر کی خدمت میں لگی تھی۔ اسے تیمور کی خدمت کا بہت کم موقع ملتا تھا۔ تیمور 2-4 دن اس کے ساتھ گزار کر آگے بڑھ جاتا تھا اور جب کوئی سکون کی جگہ میسر آتی تو الجائی کو بلوا لیتا۔ اس بار الجائی خاتون کو تیمور کے زخموں کی وجہ سے ایک اچھا موقع ہاتھ آیا۔ تیمور کے بازو کے زخم بھر گئے تھے، لیکن پیر کا زخم بھرنے کا نام نہیں لیتا تھا۔ کسی سیستانی کے تیر نے اس کے ایک پیر کو زخمی کر کے
اسے ہمیشہ کے لیے لنگڑا کر دیا تھا۔ تیمور تقریباً 1 ماہ تک صاحب فراش رہا۔ یہ ایام الجائی کے لیے بڑے خوشگوار تھے۔ ننھا جہانگیر ہر دم ان کے گلے کا ہار بنا رہتا اور الجائی تیمور کے برابر قالین پر لیٹے ہوئے پہاڑیوں پر چڑھتے چاند کو دیکھتی رہتی۔ اس کا دل مسرتوں سے بھرا ہوا تھا۔ زندگی میں اسے پہلی بار ایک پرسکون جگہ پر اتنے طویل عرصے تک تیمور کے ساتھ وقت گزارنے کا موقع ملا تھا۔ کبھی کبھی وہ یہ سوچ کر کانپ اٹھتی کہ اب جدائی کا وقت قریب آ رہا ہے۔ زخم بھرتے ہی تیمور اسے چھوڑ کر آگے چلا جائے گا۔ تیمور لنگڑا لنگڑا کے چلنے کی کوشش کرتا رہا تاکہ پیر سیدھا پڑنے لگے، لیکن زخم بھرنے اور پیر سیدھا ہونے کے باوجود اس کا لنگ ختم نہ ہو سکا۔ ایک دن وہ لنگڑا کے چل رہا تھا کہ ننھے جہانگیر نے تالیاں بجانا شروع کر دی۔ کہنے لگا کہ آہا بابا لنگڑے ہو گئے۔ الجائی خاتون نے جہانگیر کو گود میں اٹھا کر پیار کیا اور کہا کہ چپ رہ، بابا کا مذاق نہیں اڑاتے۔ تیمور نے پلٹ کر جہانگیر کو دیکھا اور بولا، الجائی اسے بولنے دو، صرف جہانگیر ہی میرے سامنے سچ بول سکتا ہے۔ میں واقعی لنگڑا ہو گیا ہوں، لیکن کوئی بھی مجھے لنگڑا کہنے کی جرت نہیں کرے گا۔ اور یہ درست ثابت ہوا۔ تیمور تیزی سے ترقی اور عروج کے مدارج طے کرتا رہا۔ کسی نے اسے لنگڑا کہنے کی جرت نہیں کی سوائے ایک اندھی بڑھیا کے جو تیمور کے پاس کسی کی شکایت لے کر آئی تھی۔ تیمور نے پوچھا تھا کہ اے نابینا خاتون، تیرا نام کیا ہے؟ میرا نام دولت ہے امیر تیمور، بڑھیا نے بڑے وقار سے جواب دیا تھا۔ اس پر تیمور مسکرا دیا اور بولا، عجیب اتفاق ہے، کیا دولت اندھی ہو سکتی ہے؟ ہو سکتی نہیں بلکہ دولت ہمیشہ اندھی ہوتی ہے امیر۔ عورت نے سنبھل کر فوراً جواب دیا، اور اس کا ثبوت یہ ہے کہ دولت اندھی نہ ہوتی تو لنگڑے کے پاس فریاد لے کے نہ آتی۔ تیمور دنگ رہ گیا اور اس نے اسی وقت بڑھیا کی داد رسی کی۔ اندھے اور لنگڑے کا یہ لطیفہ آج تک زبان زد خاص و عام ہے۔ تیمور کے زخم بھر گئے تھے، لیکن پیر کا زخم ابھی پوری طرح مندمل نہیں ہوا تھا۔ اسے امیر حسین کی شکست فاش کی اطلاع ملی۔ جب امیر حسین شمال کی طرف جا رہا تھا تو تیمور نے اسے اچھی طرح سمجھا دیا تھا کہ مغلوں کی چال بازیوں سے ہوشیار رہنا، ان کا سامنا ہو جائے تو مقابلے میں کبھی پہل نہ کرنا، جنگ سے پہلے مغلوں کی صحیح تعداد کا اندازہ کرنا اور ان کی کمک کے راستوں کو پہلے سے بند کر دینا۔ امیر حسین نے اس کی کسی بات پر کان نہیں دھرا تھا اور مغلوں کے ہاتھوں بری طرح پٹ کے پہاڑوں میں منہ چھپاتا پھر رہا تھا۔ تیمور کو امیر حسین کی حماقت پر سخت غصہ آیا، لیکن اسے اس کی مدد کو پہنچنا تھا۔ اس نے فوراً روانگی کی تیاری شروع کر دی۔ پھر ایک صبح اس نے الجائی خاتون کو ہتھیار لانے کو کہا۔ الجائی سمجھ گئی، اس کی مسرت کے دن ختم ہو گئے۔ وہ زرہ بختر اور تلوار لے آئی، اپنے ہاتھوں سے تیمور کو زرہ پہنائی اور تلوار اس کی کمر سے لٹکائی۔ تیمور نے الجائی کو بغل میں دبا کر اسے تسلی دی۔ جہانگیر کا منہ چوما اور گھوڑے پر سوار ہو گیا۔ الجائی جدائی کے تصور سے لرز رہی تھی، اس کی آنکھیں آنسوؤں سے بوجھل ہو گئی تھیں۔ اس نے ہونٹ کانٹتے ہوئے کہا کہ میرے سرتاج، خدا تمہارا حافظ و ناصر ہو۔ خدا کو حافظ و ناصر بنا کر تیمور کو رخصت کرنا الجائی خاتون کی زندگی کا دستور بن گیا تھا۔ تیمور کو رخصت کرتے وقت الجائی کا کلیجہ شق ہو جاتا، کیونکہ جن حالات سے تیمور گزر رہا تھا اس کے پیش نظر دوسری ملاقات کی مشکل ہی سے امید کی جا سکتی تھی۔ تیمور اپنی وفادار اور عالی ہمت بیوی کو ساتھ ہی رکھنا چاہتا تھا، لیکن جہانگیر کی وجہ سے وہ اسے ہمیشہ پیچھے چھوڑ جاتا تھا۔ جہانگیر اس کا واحد سہارا اور مستقبل کا روشن ستارہ تھا۔ گرم سیر سے روانہ ہوتے وقت اس کے ساتھ سواروں کا ایک مختصر دستہ تھا۔ جنگ پیشہ اور جنگ فطرت تاتاری فارغ بیٹھنا نہیں جانتے تھے، اسی لیے جب امیر حسین نے شمال میں جانے کا فیصلہ کیا تو تیمور کے بہت سے ساتھی بھی قسمت آزمائی کے لیے امیر حسین کے ساتھ شمال کی طرف چلے گئے۔ تیمور کوہستان بلخ کی طرف بڑھ رہا تھا کہ اسے ایک جگہ فوج ٹھہری ہوئی دکھائی دی۔ اس نے جاسوس بھیج کر پتہ لگایا تو معلوم ہوا کہ فرانچی نامی ایک تاتاری سردار جو مغلوں کا ملازم تھا اس سے ناراض ہو کر اپنے دستے کے ہمراہ ٹھہرا ہوا ہے اور اسے سردار تیمور کی تلاش ہے۔ اس خبر پر تیمور سجدہ شکر بجا لایا اور فرانچی کو حاضر ہونے کا حکم دیا۔ فرانچی حاضر ہو کر تعظیم بجا لایا اور اپنی وفاداری کا یقین دلایا۔ تیمور نے خوش ہو کر فرانچی کے سر پر اپنا رومال رکھ دیا۔ تاتاریوں میں اس طرح اپنے ماتحتوں کی عزت افزائی کی جاتی تھی۔ فرانچی کے سواروں کے شامل ہو جانے سے تیمور کے لشکریوں کی تعداد میں اضافہ ہو گیا۔ تیمور وہاں سے درہ ارصف کی طرف بڑھا۔ اس نے دن رات درے کے باہر گزاری۔ صبح کو نماز سے فارغ ہو کر اس نے دستے دعا بلند کیے۔ بارگاہ الہی میں اس کی دعا اسی وقت قبول ہو گئی۔ دعا سے فارغ ہوا تو چٹان کی دوسری طرف سے ایک فوج گزرتی دکھائی دی۔ تیمور فوراً گھوڑا منگا کر سوار ہوا اور خود دریافت حال کے لیے اس کی طرف چلا۔ قریب پہنچ کر اس نے سواروں کو گنا تو وہ تعداد میں 70 تھے اور 3 دستوں میں تقسیم تھے۔ فوج ایک سوار کو اپنی طرف بڑھتے دیکھ کر رک گئی۔ ابھی سورج نہیں نکلا تھا اور صبح کی روشنی پھیل رہی تھی۔ کون ہو تم؟ کہاں سے آئے ہو اور کدھر جانا چاہتے ہو؟
तैमूर ने कड़कदार आवाज में ललकारा। पहले तो वो इस तनहा मगर बारोब सवार को घूरते रहे, फिर उनमें से एक ने जरा आगे आकर कहा, हम शहर सब्ज के सरदार तैमूर के सवार हैं, उन्हें तलाश कर रहे हैं। हमें मालूम हुआ है कि वो गर्म सेर से इस वादी की तरफ आए हैं। तैमूर ने अपना नाम सुनकर उन्हें गौर से देखा और पहचानने की कोशिश की, लेकिन वो उनके बारे में सही अंदाजा न लगा सका। उसने मजीद इत्मीनान के लिए कहा, सरदार तैमूर इसी वादी में मौजूद हैं, वो मेरे भी आका हैं, अगर तुम कहो तो मैं तुम्हें उनके पास ले जा सकता हूँ। उस आदमी ने पलटकर अपने साथियों से पूछा, क्या ख्याल है इस रहबर की खिदमत से फायदा उठाया जाए? तैमूर ने जरा घोड़ा बढ़ाया। उसने करीब पहुंच के एक बार फिर उन्हें शनाख्त करने की कोशिश की। तैमूर तो उन्हें न पहचान सका, लेकिन उन लोगों ने उसे पहचान लिया। अमीर तैमूर, ये आप हैं? उनकी जबान से निकला और तीनों दस्तों के सरदार घोड़ों से कूद के तैमूर के घोड़े के पास आए और उसकी रकाब को बोसा दिया। ये तरीका इजहार इताअत का था। तैमूर भी घोड़े से उतर आया और उनसे बड़ी गर्मजोशी से मिला। ये तमाम सवार कबीला बरलास से ताल्लुक रखते थे। तैमूर को उनसे मिलकर बड़ी खुशी हुई। वो उन्हें साथ लेकर अपने खैमे पर आया, अपने आदमियों से उनका तारुफ करवाया और ज़ियाफत का एहतमाम किया। दावत के बाद तैमूर ने उन नौवारद सरदारों को तहाइफ दिए। पहले दस्ते का सरदार तुगलक ख्वाजा बरलास था। तैमूर ने उसे अपना खुद तोहफे में दिया। दूसरे दस्ते का अमीर सैफुद्दीन था, जिसे तैमूर ने अपनी कमर का पटका पेश किया। तीसरा सरदार अमीर तोबक बहादुर था, जिसने तोहफे में तैमूर की ज़िरा पाई। तैमूर जिस वक्त शिमाल की तरफ चला था तो उसकी तबीयत बहुत मुकद्दर थी। अब तो उसकी तवील बीमारी ने उसकी मुल्की सियासत और जद्दोजहद से दूर रखा था। दूसरे अमीर हुसैन ने जल्दबाजी से काम लेकर अपनी फौज को तबाह कर दिया था। उसका एक बड़ा सहारा टूट गया था, लेकिन ये सफर उसके लिए बहुत मुबारक साबित हुआ था। यूं मालूम होता था कि खुदा की तरफ से उसे गैबी मदद मिल रही है। वो जिस मंजिल पर कयाम करता, नए और पुराने दोस्त आकर उससे मिलते जाते। इसमें ऐसे लोग थे जो मुगलों की हुकूमत से बददिल होकर पनाह गुज़ीन हो गए थे। बाज वो तातारी सरदार भी उससे आ मिले जो अब तक किसी न किसी जगह मुगलों की मुलाजिमत कर रहे थे, मगर उनके जोरो सितम से नाला थे और गुलामी का जवा उतार फेंकने के लिए मौके की तलाश में थे। उन्हें एक मजबूत मरकज और एक आला सलाहियतों के सरदार की तलाश थी। ये सलाहियत उन्हें सिर्फ तैमूर में नजर आती थी और अब वो उसे तलाश करते हुए उस तक आ पहुंचे थे। जिस दिन ख्वाजा बरलास, अमीर सैफुद्दीन और तोबक बहादुर उसके पास पहुंचे, उसी शाम तैमूर का एक पुराना दोस्त शेर बहराम भी उसे ढूंढता हुआ उसके लश्कर में पहुंच गया। शेर बहराम तैमूर की जवानी का दोस्त था और उस जमाने में ये दोनों तरक्की के मंसूबे बनाया करते थे। शेर बहराम की तबीयत में बड़ा मनचलापन था। उसे तैमूर की संजीदगी और धीमापन पसंद न था, इसलिए वो तकदीर आजमाई के लिए हिंदुस्तान चला गया था। वहाँ उसे कोई कामयाबी हासिल न हुई तो वो फिर वापस आ गया। काबुल के अतराफ में उसे मालूम हुआ कि तैमूर गर्म सेर के इलाके में खैमे डाले पड़ा है। शेर बहराम गर्म सेर पहुंचा, मगर तैमूर वहाँ से रवाना हो चुका था, इसलिए उसने भी शिमाल का रुख किया। शेर बहराम एक रात एक वीराने में ठहरा हुआ था कि उसे एक सवार आता हुआ दिखाई दिया। शेर बहराम को उस पर मुगल सवार का धोखा हुआ। उसने चाहा कि उस पर हमला करके उसे खत्म कर दे। वो एक तरफ छुप के खड़ा हो गया। सवार करीब पहुंचा तो एक घोड़े को पेड़ की शाख से बंधा देखकर बड़ा हैरान हुआ। चांदनी रात थी। सवार ने दूर दूर तक नजरें दौड़ाई। कोई नजर न आया तो आवाज दी, भाई मैं मुसाफिर हूँ, रास्ता भूल के इधर आ गया हूँ। तुम पसंद करोगे तो रात तुम्हारे साथ बसर करूंगा, वरना किसी और तरफ निकल जाऊंगा। शेर बहराम ने उसके चेहरे मोहरे और जबान से अंदाजा लगाया कि वो मुगल नहीं है। वो आड़ से निकल के उसके सामने आ गया। ये मालूम करने के लिए कि आने वाले का मसलक क्या है, मजहब क्या है, उसने जोर से कहा, अस्सलामु अलैकुम। आने वाले ने वालेकुम अस्सलाम कहकर अपने मुसलमान होने का सबूत पेश किया और बोला, अल्हम्दुलिल्लाह मैं मुसलमान हूँ और अपने मुसलमान भाई से मिलकर मुझे बहुत खुशी हुई। शेर बहराम भी उससे बड़ी खुशदिली और खुलूस से मिला। दोनों ने एक साथ बैठ के खाना खाया। एक के पास सिर्फ फल थे, दूसरे की थैली में शहद लगी रोटियां थीं। खाना खा के दोनों ने खुदा का शुक्र अदा किया, लेकिन दोनों ने अब तक एक दूसरे का नाम या इस सहरा नवर्दी का सबब नहीं पूछा था। वो बेतकल्लुफ हो जाने के बावजूद एक दूसरे से खायफ थे और दूसरे के बारे में मालूम करना चाहते थे। दोनों बड़ी देर तक मौसम और तकलीफ दे सफर के बारे में गुफ्तगू करते रहे, लेकिन एक दूसरे का नाम ना पूछ सके। तुम किस तरफ जाना चाहते हो सवार? आखिर शेर बहराम ने असल मतलब की तरफ कदम बढ़ाया। गर्म सेर जाने का इरादा है, लेकिन रास्ता भूल गया हूँ। आने वाले ने जवाब दिया और साथ ही सवाल कर बैठा, और तुम किस तरफ जा रहे हो दोस्त? शेर बहराम के कान गर्म सेर के नाम पर पहले ही खड़े हो गए थे। उसने इत्मीनान से कहा, मैं वहां से आ रहा हूँ जहाँ तुम जाना चाहते हो। वो दोनों बराबर बैठे बातें कर रहे थे। शेर बहराम का जवाब सुनकर आने वाला चौंक कर बैठ गया।
تم گرمسیر سے آ رہے ہو دوست؟ ہاں۔ تم نے دریائے ہلمند کے قریب کوئی لشکر دیکھا تھا؟ اس نے بے چینی سے پوچھا۔ تم شہر سبز کے سردار تیمور کے بارے میں تو نہیں پوچھ رہے ہو؟ شیر بہرام نے بلاخر کھل کر اس سے بات کر ڈالی۔ ہاں دوست، آنے والے نے ایک آہ بھری۔ ہم ایک مصیبت میں گرفتار ہو گئے تھے۔ میری بیوی پناہ حاصل کرنے کے لیے گرمسیر پہنچ چکی ہے۔ میں بھی سردار تیمور کے پاس جا رہا ہوں۔ شیر بہرام بھی بیٹھ گیا، بولا تو پھر ہم دونوں دوست ہیں، کیونکہ ہم دونوں ایک ہی شخص کو ڈھونڈ رہے ہیں۔ دونوں اٹھ کے بڑے پیار سے بغلگیر ہو گئے۔ میرا نام شیر بہرام ہے۔ شیر بہرام نے اپنا تعارف کرایا۔ تیمور میرے جوانی کے دوست ہیں۔